میرے محبوب پاک سید عالم صلی اللہ علیہ وعلیک وسلم کا ارشاد پاک دیکھیے حضور کی بارگاہ میں تین صحابی پیش ہوئے آ کر کے انہوں نے ایک مسئلہ پوچھنا تھا حضرت محیسہ بن مسعود حضرت خویسہ بن مسعود اور حضرت عبد الرحمن بن سہل رضی اللہ تعالی عنہما آپ نے کوئی مسئلہ پوچھنا تھا تینوں نے تو حضرت عبد الرحمن بن سہل عمر میں چھوٹے تھے بات کی سمجھ آ رہی میری تین صحابی پیش ہوئے جو سب سے چھوٹے صحابی تھے عمر میں حضرت عبد الرحمان بن سہل آپ نے چاہا کہ میں بڑھ کے پہلے سوال کروں آپ نے جب بڑھ کے پہلے سوال کرنا چاہا پہلے بول پڑے تو یہ دیکھیے کتنا خوبصورت انداز ہے محبوب پاک سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھانے کا حضور فرمانے لگے آپ آب ابھی خاموشی اختیار کیجئے باقی دو بڑے ہیں پہلے آپ ان کو بول بولنے لیجیے باقی دو بڑے ہیں پہلے آپ ان کو بات کرنے دیجئے آپ آب ابھی چھوٹے ہیں آپ آب ابھی خموشی اختیار کیجئے یہ اتنا خوبصورت انداز اور یہ امت کی صلاح کے لیے کہ جب بڑے بیٹھے ہوں تو چھوٹے بچے بولا نہیں کرتے پہلے بڑوں کو موقع دے بڑوں کو احترام دے بڑوں کو عزت دیں حضرت مولا علی شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم آپ فرمایا کرتے تھے کہ میں نے ایک سوال پوچھنا ہوتا تھا نبی کی نبی سے نبی کی بارگاہ سے میں نے ایک سوال پوچھنا ہوتا تھا اور میں چودہ چودہ دن تک انتظار کرتا تھا یار میرا سوال کو یہ ہو پوچھ لو میرے والا سوال یہ ادب مصطفیٰ ہے یہ ادب مصطفیٰ یہ یہی جو چیز ہے جو حسن لاتی ہے آپ کی شخصیت میں نکھار لاتی ہے آپ کی شخصیت میں آج ہم سے لوگ پوچھتے ہیں مسئلے پرسو سچوتھ کی بات ہے ایک شخص آئے کہ آخر لگے جی ایک مسئلہ پوچھنا ہے کہ اسی وی مولویوں نے پوچھایا ایک مسئلہ پوچھنا ہے تو مولوی کنے بیس مولویوں کو پوچھا ہے تو میں نے کہا بھائی اکیویں کو جواب نہیں لبنا تو بائیویں کو ٹر جاؤ تُ وی مولوی پہلے کھنگا لائے ہو تو جواب تو مطمئن نہیں ہوئے کسی اور مولوی مینوں نہ شمار کر میں کہیں رہیں ٹور جاؤ یعنی کہ وہ اس انداز میں سے وی مولوی نے پوچھا ہے احترام نہیں اب آپ سوال بھی کریں گے تو اس انداز سے کریں گے کہ اگلے کو عزت دی جائے احترام دی جائے عالم دین کا احترام کیا جائے حضرت عبداللہ اپنے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کے پہلو میں بیٹھے ہیں حضور نے ایک دن پوچھا بھائی وہ درخت کا نام بتاؤ جس کی مثال مومن کے جیسی ہے وہ کون سا درخت تھا جس کی مثال مومن کے جیسی ہے درخت بتاؤ کا نام بتاؤ اب وہاں پہ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق بھی تشریف فرما ہے حضرت عمر پاک بھی تشریف فرمائے حضرت عثمان پاک بھی بیٹھے ہیں حضرت مولا کائنات بھی بیٹھے ہیں حضرت ابو حرارہ اور جید صحابہ بیٹھے ہوئے ہیں جن کو بڑا بڑا حضور نے نوازا اچھا حضرت عبداللہ نے عمر حضرت عمر کے صاحب زیادہ ہیں آپ فرماتے ہیں مجھے جواب آتا تھا مجھے جواب اس اس کا مجھے جواب آتا تھا کہ کھجور کا درخت ہے جو جس کی مثال مومن کے جیسی ہے لیکن وہاں پہ نا بڑے بڑے صحابہ بھی بیٹھے تھے وہاں پہ حضرت ابو اعبوبر صدیق بھی بیٹھے تھے میرے ابا جی حضرت عمر بھی بیٹھے تھے حضرت عثمانِ غنی حضرت مولا کائنات بیٹھے تھے جب بڑے بیٹھے ہوں تو چھوٹے بولا نہیں کرتے تو یہ حسن جب آپ کی شخصیت میں آئے گا ایک دوسرے کو احترام کی نظر سے آپ دیکھیں گے ہم نے اب یقین کریں اتنے ہم بے باک ہوئے کہ ہم نے اب اپنے بزرگوں کو نا ایک کونے کے ساتھ لگا دیا اب ہم اپنے ابا سی ابا جی کو پوچھتے ہیں پہلے پوچھا کرتے تھے اب ہم بتاتے ہیں اسی ابھی کتنا لاہور جانا ہوئے نا تو ابا جی سے کہتے ہیں ابا جی اِسے لاہور چلے ہیں تو ابا جی میرے آتے نے پوچھ کے چلے ہو کہ دس کے چلے ہو توجہ نہیں فرمائی پوچھ کے چلے ہو کہ دس کے چلے ہو تو ایک دن میں پوچھ ہی لیا میں کہ پوچھنے دسنے دا ذرا دسو کی م... ان کے پوچھنے دا مطلب یہ ہے کہ ابا جی ہوں اِسی جائیے ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਤੇ ਅਸੀਂ ਜਾਈਏ ਇਸ ਦੇ ਚਿਤਰਾ ਇਤਰਾਮ ਦਾ ਪਹਿਲੂ ਤੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਬਤਾ ਕੇ ਚੱਲੋ ਤੇ ਫਿਰ ਚੁੱਕੇ ਤੁਸੀਂ ਫੈਸਲਾ ਕਰ ਹੀ ਲਿਆ ਤੇ ਫਿਰ ਇਹਦੇ ਚ ਮੇਰੇ ਬੋਲਣ ਦਾ ਤੇ ਮਤਲਬ ਹੀ ਨਹੀਂ ਬੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਫੈਸਲਾ ਜੋ ਕਰ ਲਿਆ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਾ ਚਲੇ ਜੋ ਅਬ ਯਕੀਨ ਕਰੇ ਹਮਾਰੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਖਮੋਸ਼ ਹੋ ਗਏ ਬੱਚੇ ਅਬ ਬੜੀ ਬੜੀ ਕੋਠੀਆਂ ਬਣਾਤੇ ਹਨ ਲੇਕਿਨ ਅੱਬਾ ਜੀ ਸੇ مشورہ ਨਹੀਂ ਕਰਤੇ ਅੱਬਾ ਜੀ ਇੱਥੇ ਆ ਕਰ ਲਿਆ ਅੱਬਾ ਜੀ ਵੀ ਅਬ ਖਮੋਸ਼ ਹੋ ਗਏ ਔਰ ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਮੁੰਡੇ ਵੀ ਐਡੇ ਵਲੀ ਨੇ ਬਾਹਰੋਂ ਫਰੂਟ ਲਿਆਣ ਕੇ ਤੇ ਸਿੱਧਾ ਨਾਲ ਦੀ ਦੇ ਕਮਰੇ ਚ نہیں تو وجہ نہیں فرمائی آپ نے میری بات فروٹ آیا ہے تو کوئی فاسٹ فوڈ کچھ میں ابا جی نے کتنا کو کھا لینا بعض ابا جی تو کہہ ہی دیتے ہیں کہ پترا اللہ تیرے رزق جو ہو برکت پاؤ لیکن ہم وہ بھی دعا لینے کے حق میں ہی نہیں ہے ہم اپنا فروٹ اٹھاتے ہیں تو سیدھا نال دیتے کمرے سے ابا جی کو جا پتہ پتہ ہوتا ہے سارا ابا جی کو تڈے ابا جی نے تعہیوں پا لیا ابا جی نے سارا خبریں نے کہ میرا پتر کی کرتا پیا کی سوچتا پیا کیڑے وقت کی کرے گا پتہ ہوتا ہے لیکن ہم دعائیں لینے کے بھی حق میں نہیں ہے آپ دیکھیے کہ ابا جی خاموش ہو گئے ایک غریب استاد بھی آ رہا ہو نا سائیکل پہ اب میری بات کو سمجھیے گا ایک غریب استاد آ رہا ہو اپنی سائیکل پہ اور شگرد پجاروں پہ ہو اور پجاروں والا شگرد اپنا گاڑی کو روک کے گیٹ سے اتر کے استاد سے گلے مل کے استاد جی کا حال چال پوچھے نا تو وہ استاد ہوتا تو سائیکل پہ ہے لیکن اس وقت وہ یہ سمجھ رہا ہوتا ہے کہ اب میرا سائیکل نہیں میری پجاروں ہی ہے اب وہ پجاروں والا شگیر ہے پجاروں سائیکل کو سلوٹ کرے تو یہ کتنی بڑی بات ہے اور کتنی اعزاز کی بات ہے جب آپ اس کو عزت دے دیتے ہیں احترام دے دیتے ہیں تو کتنا خوبصورت ایک ماحول بن جاتا ہے لیکن وہی بچہ جو پجاروں پہ تھا وہ نظریں چرا کے تو ادھر کو نکل جائے تو وہ پھر استاد کو تو پتہ ہوتا ہے نا کہ میرا ہی شگیر دے تو وہ استاد سوچ رہا ہوتا ہے کہ, کہ کہیں نہ کہیں میری تربیت میں کمی رہ ہی گئی شاید میرے میں ہی کوئی کمی رہ گئی ہوگی جو میں اپنے بچوں کو تربیت نہ دے سکا یہ ماحول بنا لینا اور